اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذ قالت الملائكة يا مريم ان الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. اس قالت اس اور اس وقت کو بھی یاد کرو جب قالت کہا الملائکتو فرشتوں نے جب فرشتوں نے کہا یا مریم اے مریم ان اللہ انا بے شک اللہ اللہ یبشرو کی بشارت دیتے ہیں کی آپ کو اے مریم بے شک اللہ تعالیٰ آپ کو بشارت دیتے ہیں بکلمتن من ہو بکلمتن ایک کلمے کی من ہو من سے ہو اس کو وہ جو اللہ نے کہا تھا نا کن ہو جا تو حضرت مریم کے رحم میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہو گئے تو وہ جو کلمہ ہے اس کی بشارت دیتے ہیں بِکَلِمَةٍ مِّنْهُ اسْمُهُ الْمَسِيحِ اسْمُهُ اس کا نام ہوگا وہ جو کلمہ تمہارے پیٹ میں جائے گا وہ جو ہمارا حکم ہوگا کن کا اس کی وجہ سے جو بچہ پیدا ہوگا اسْمُهُ الْمَسِيحِ عیسیٰ ابن مریم اس کا نام ہوگا مسیح عیسیٰ ابن مریم مریم کا بیٹا المسیح وَجِيهًا یہ کلمہ وجیہ کہتے ہیں دائمی بلند مرتبے والا وجیہن وہ وجیہ ہوگا اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں وجیہن وہ بلند مرتبے والا ہوگا اور دائمی بلند مرتبے والا ہوگا پھر دنیا اس دنیا میں بھی والآخرہ اور آخرت کے اندر بھی ومن المقربین مقرب کہتے ہیں قریبی کو الف لام لگا ہوا ہے خاص مقرب اور یانون آخر پہ لگا ہوا ہے جمع کی علامت میرے خاص مقربین میں اس کا شمار ہوگا اور اس وقت کو بھی یاد کرو جب فرشتوں نے کہا کہ اے مریم اللہ تجھے ایک فرمان کی خوشخبری دیتا ہے ایک حکم کی خوشخبری دیتا ہے اس کا نام مسیح عیسیٰ ابن مریم ہوگا دنیا اور آخرت میں معزز ہوگا بلند مرتبہ ہوگا اللہ کے مقرب بندوں میں شمار کیا جائے گا ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے عربی و مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے کیا یہ اردو کے سانچے میں ڈھلتی گئی ہیں عبارتیں اگر بات سمجھ آنی شروع ہو گئی تو الحمدللہ یہی ہمارا ہدف ہے اور یہ ہدف پورا ہو گیا اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر الف لام